الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات و خواتین رمضان المبارک کے ان فضیلت والے دن اور راتوں میں میں آپ کے سامنے ہوں اور اس ماہ کی فضیلتیں برکتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں جس سے آپ واقف ہیں اللہ تعالیٰ آپ کی عبادتوں کو شرف قبولیت بخشے اخلاص عطا فرمائے آمین. اس خصوصی مناسبت سے مجھے آپ کے سامنے کچھ باتیں کہنی ہیں HGWC کے تعلق سے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی طرف لوگوں کو بلانا, دعوت دینا, اس دین کو پھیلانا, یہ ہم تمام پر واجب ہے, یعنی ان لوگوں پر جو اس کی طاقت رکھتے ہوں, اور ایک ایسا فریضہ ہے جس سے ہم آنکھ بند کر کے چل نہیں سکتے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کی دعوت مکہ مکرمہ میں دی. جب تک آپ مکہ مکرمہ میں رہے لوگوں کو لا الہ الا اللہ کی طرف بلاتے رہے. تو بہت سارے لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی دین کی طرف لوگوں کو بلانے کا کام کر رہے ہیں, اور اس میں بہت ساری تنظیمیں ہیں, جماعتیں ہیں, لیکن مجھے آپ سے بات کرنی ہے بالخصوص HGWC کے تعلق سے, جو ایک دعوتی, رفاہی اور خدمت خلق کا ادارہ ہے جس میں ساری چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے جمع کیا ہے. یہ اللہ کی توفیق ہے جو اللہ تعالیٰ نے بعض موحد نوجوانوں کو عطا فرمایا ہے. HGWC سے جڑے ہوئے نوجوان با اخلاق اور سلف صالحین کے نہج پر چلنے والے علماء سے تعلیم یافتہ, تربیت یافتہ نوجوان ہیں جو دن رات اللہ تبارک و تعالیٰ کی دین کی فکر کرتے ہیں اور لوگوں کو دین کی طرف لانے اور غیر مسلموں میں دین کی دعوت کرنے اور جو بھی ان سے ہو سکے وہ خدمت کرنے کی فکر ان کو لاحق رہتی ہے. تو یہ HGWC کا جو ادارہ ہے, یہ سب سے پہلی جس چیز کو یہ اہمیت دیتا ہے وہ دعوت اللہ ہے, اور اسی طرح اس کی طرف دعوت اللہ کے ساتھ ساتھ ان کی قرآن کو شائع کرنا اور غیر مسلموں میں مفت قرآن مجید کو تقسیم کرنا, اور اسی طرح غریب اور بہت سارے ایسے بیمار جو اپنا علاج معالجہ نہیں کر سکتے ہیں, ایسے بہت سارے غریب خاندان ان کی کفالت کرنا اور ان کی غربت سے نکالنے کی فکر کرنا, اور ایسے چھوٹے موٹے کاروباری لوگ جو قرضوں میں پھنس چکے ہوں ان کو قرض کے شکنجے سے نکالنا, اور اسی طرح بہت ساری خدمات ہیں جس کو HGWC کو جاننے والے اچھی طرح سمجھتے ہیں. تو میری آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ہر کام کو کرنے کے لیے افرادی قوت کی ضرورت ہوتی ہے اور مال کی بھی بہت ضرورت ہوتی ہے. تو میں تمام حضرات سے گزارش کروں گا کہ HGWC جس کی توجہ مدارس پر بھی ہے کہ بہت سارے مدارس کی وہ نگرانی کرتا ہے, وہاں کے اساتذہ کی تنخواہیں دیتا ہے, اور کئی مساجد ہیں جہاں کے اماموں کی تنخواہ بھی ان کے ذمے ہیں, اور اسی طرح بہت سارے دعات ہیں اور کتابوں کی طباعت کے اخراجات ہیں, اور اسی طرح اور بہت سارے غریبوں کی
इलाज व मालजे के अखराजात हैं, इन तमाम के अखराजात के लिए पैसों की ज़रूरत होती है। तो मैं तमाम हजरात व ख़वातीन से गुजारिश करूँगा कि माह रमज़ान मुबारक में जहाँ बहुत सारी नेकियाँ करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा इसको मजबूत करने के लिए और काम को आगे बढ़ाने के लिए आप अपने ज़कात सदक़ात से इसके हाथों को मजबूत करें, और यकीन रखें इंशाअल्लाह आपके हर पैसे को उसके मुस्तहिक तक पहुंचाया जाएगा और अल्लाह तबारक व ताला हर चीज़ का हिसाब लेने वाला है। तो आप इत्मीनान के साथ समझें कि यही ये इदारा है जहां आप और जहां बहुत सारे जगहों पर आप अपना पैसा खर्च करते हैं। मैं आपसे कहूंगा कि अपने ज़कात व सदक़ात को इस इदारे पर लगाएं, और ताकि ये मुखलिस नौजवान जो अल्लाह तबारक व ताला की दीन की फ़िक्र करते हैं और दौड़ धूप कर रहे हैं और गैर मुस्लिमों में मुलाकातों में जहां लाखों लोगों तक उन्होंने दीन की दावत को पहुंचाया है, उनको मजबूत कीजिए और देखिए कि अल्लाह तबारक व ताला का दीन है, इसकी खिदमत हम तमाम पर वाजिब है। अल्लाह ताला आपके सदक़ात व ज़कात को कबूल फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।